बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप देख रहे हैं AR वीडियो चैनल। तो वीवर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लंडे का कारोबार कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कहां से आपने लंडा ख़रीदना है होलसेल रेट पर। तो आज की वीडियो में ऐसे 2 होलसेल डीलर हैं जिनसे आपकी मुलाकात करवाऊंगा। ये होलसेल रेट पर लंडा सेल करते हैं, तो आप इनसे लंडा ख़रीद कर इसमें से अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आइए फिर आपकी मुलाकात करवाते हैं इनसे। तो एड्रेस और साथ में इनके जो व्हाट्सएप नंबर है वो भी बताए जाएंगे। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। जी, तो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं शेख मोहम्मद नदीम साहब। इनसे बात करते हैं, ये होलसेल लंडे में डील करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर जी, हम यूज़ क्लोथिंग में डील करते हैं। ये जो लंडे के पुराने कपड़े आते हैं बाहर से, वो हम इधर बेचते हैं, होलसेल में बेचते हैं। ठीक है, ये यूरोप से आता है सारा माल? सर जी, अमेरिका से आता है, यूरोप से आता है, कोरिया से, और अब चाइना से भी आ रहा है, ठीक है, लंदन से भी आता है, बहुत से यूरोप के मुल्कों से आता है। ठीक है। अगर कोई इसका बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है तो कितने पैसों से स्टार्ट कर सकता है? सर जी, ये जितने में मर्ज़ी कर लो, 2,000 रुपये से लेकर 10,000 रुपया, 15,000 रुपया, 20,000 रुपये तक इसका प्रॉपर बिज़नेस स्टार्ट हो जाता है, और उसमें अल्लाह उसको रोटी देगा। ठीक है, आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये देखें, ये बोरे लगे हुए हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इन बोरों में यानी कि क्या क्या चीज़ें निकलती हैं? इसमें सर जी हर किस्म की चीज़ निकलती है। जो पर्दों का बोरा है वो उसमें सिर्फ पर्दे ही निकलेंगे। अच्छा, जो स्वेटर का बोरा है उसमें सिर्फ स्वेटर ही निकलेंगे। और मर्दाना स्वेटर लहदा आता है, लेडीज़ स्वेटर लहदा आता है, इसी तरह ट्रोज़र आता है, पैंटें आती हैं, ड्रेस शर्ट आता है, जो भी एवरीथिंग इंसान इस्तेमाल करता है वो हमें इसमें सब कुछ मिलता है। ठीक है। इसमें क्वालिटी भी होती है, यानी कि ये यानी कि नॉर्मल क्वालिटी है, ये अच्छी क्वालिटी है, ये उससे भी अच्छी क्वालिटी है? सर ये पाकिस्तान में तो तकरीबन सारा ही B ग्रेड माल आता है। जो A ग्रेड होता है वो अफ्रीका और दूसरे मुल्कों में जाता है, पाकिस्तान में B ग्रेड आता है, लेकिन वो भी हमारे नए माल से अच्छा है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक बोरा कहाँ से स्टार्ट होता है ये? भैया मैंने बताया ना, अगर कोई 2,000 रुपये लेके आ जाए, हम उसको ट्वाइस का बोरा दे सकते हैं, जिसको वो खोल के साल्ट करके अपनी रोटी कमा सकता है। बाकी जो बच्चे का माल है, जो दूसरा तीसरा माल है, वो 5,000 रुपये में भी है, 10,000 रुपये में भी है। इस तरह जिसका जो भी बजट है ना, उसके मुताबिक उसको हम जो है ना माल दे सकते हैं, वो अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकता है। ठीक है। अच्छा, लास्ट पे जो अपना व्हाट्सएप नंबर है वो बता दें, ताकि अगर कोई बिज़नेस अपना स्टार्ट करना चाहता है तो वो आपसे रब्ता कर सकता है। 0334 99 55 211 ये व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर रब्ता कर सकते हैं। जी, तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर के सबसे बड़े लंडा बाज़ार में, और आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ यहाँ के सबसे बड़े होलसेल डीलर से। तो ये जी होलसेल में डील करते हैं, तो बाकी इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम? शेख मोहम्मद नईम बादशाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लंडा बाज़ार जो है ये एक तारीख़ी अहमियत का हामिल है, और क़याम पाकिस्तान से पहले से ये आबाद है। पहले यहाँ पर इंडियन आर्मी का माल फ़रोख्त होता था। पाकिस्तान बनने के बाद यहाँ पर पाक आर्मी का माल फ़रोख्त होता रहा है। उसके बाद आज से कोई तकरीबन 40 साल पहले अमेरिका से इसकी दरामद शुरू हुई, और उसमें से स्वेटर वगैरह जो पहनने के काबिल कपड़े होते हैं वो आने शुरू हुए। उसकी देखा देखी फिर जापान से, कोरिया से, चाइना से, हॉलैंड से, फ्रांस से, पूरे यूरोप से ये माल आना शुरू हो गया। और सर की टोपी से लेकर पाँव की जुराब तक एक इंसान जो पहनता है या जो उसकी ज़रूरत होती है वो हम इंपोर्ट करते हैं। और असल में ज़्यादा जो इसके इंपोर्टर हैं वो कराची में है, चूँकि कराची में पोर्ट है, समंदर है, तो वहाँ पे माल ये इंपोर्ट होकर आता है और फिर ये पूरे मुल्क में ये जाता है। लाहौर का जो लंडा बाज़ार है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा होलसेल का मरकज़ है, और पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ भी पुराने कपड़ों का बिज़नेस होता है वहाँ पर हर बाज़ार को लंडा बाज़ार के नाम से मौसूम किया जाता है। जहाँ पर भी पुराने कपड़े फ़रोख्त होंगे वहाँ पे उसका नाम लंडा बाज़ार होगा। ये लाहौर के लंडा बाज़ार की वजह से
اس کا نام لنڈا بازار ہے پورے ملک میں. اور یہ ایک پہلے تو یہ صرف غریبوں کی ضرورت ہوتا تھا کہ غریب اس کو پہنتے تھے, لوگ چوری چھپے آتے تھے. لیکن اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کی غلط ناقص پالیسیوں کی وجہ سے اور دولت کی غلط تقسیم کی وجہ سے اب پاکستان کے 90-95% لوگ جو ہیں اس کو پہننے پر مجبور ہیں. اب کوئی بالواسطہ, کوئی بلا واسطہ, کوئی ڈائریکٹ, کوئی انڈائریکٹ, ہر آدمی اس کو پہننے پر مجبور ہے اور یہ پہنا جاتا ہے. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آج سے 20-25 سال پہلے بہت سستا تھا اور آج مہنگا کیوں ہو گیا ہے. تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ پہلے جب میں نے امپورٹ شروع کی تھی تو ڈالر اس وقت 9 روپے 90 پیسے کا تھا, آج تقریباً 170 کے لگ بھگ ہے. اور آج سے 20-25 سال پہلے اس آئٹم پر کوئی کسٹم چارجز نہیں تھے, کوئی درآمدی ڈیوٹی نہیں تھی, کوئی انکم ٹیکس نہیں تھا, کوئی سیل ٹیکس نہیں تھا اور ادر چارجز بھی اس کے اوپر نہیں تھے. اور پٹرول کی قیمتیں بھی کم تھیں, تیل کی قیمتیں کم تھیں. اس کا کرایہ جو تھا امریکہ سے پاکستان آنے میں بہت معمولی سا کرایہ لگتا تھا. اچھا سر, ایک کویشچن یہ بھی ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بڑے بڑے بورے آتے ہیں, ان بوروں میں کون کون سی ورائٹی ہوتی ہے؟ اصل میں نا یہ وہاں پہ میں نے یورپ میں بہت دفعہ جانے کا اتفاق ہوا ہے, برطانیہ میں بھی گیا ہوں, امریکہ میں, کینیڈا میں. تو وہاں پر لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں اپنے اپنے مذاہب کو. مسلمان کو اپنے اترن دیتا ہے, اپنے کپڑے دیتا ہے, عیسائی کو دیتا ہے, یہودی کو دیتا ہے. پھر وہاں پہ ان کے جو ہیں سوشل ادارے بنے ہوئے ہیں, وہ ادارے لے جاتے ہیں وہاں سے مال, اور وہ جو ادارے ہوتے ہیں ان کو وہ پیسے مل جاتے ہیں. لیکن اس کے بعد وہ وہاں پر فیکٹریاں ہیں, کمپنیاں ہیں بہت ساری, وہ ان کو شارٹ آؤٹ کرتے ہیں. وہاں پہ انہوں نے ورکر رکھے ہوئے ہیں, بڑی بڑی فیکٹریاں ہیں, وہاں پہ 400 500 ورکر ہیں. تو وہاں پہ ایک آٹومیٹک سسٹم ہے, جس طرح ایئرپورٹ کے اوپر یہ بیلٹ چلتا ہے, وہ ہر آدمی اپنا اپنا بیگ پکڑ لیتا ہے. تو اسی طرح وہاں پہ آمنے سامنے ورکر کھڑے ہوتے ہیں. تو وہ شلوار قمیض والا شلوار قمیض پکڑ لیتا ہے, کوٹ والا کوٹ پکڑ لیتا ہے, ٹوپی والا ٹوپی پکڑ لیتا ہے, ساکس والا ساکس پکڑ لیتا ہے. ساتھ اس کے وہ ڈرم پڑا ہوتا ہے, تو اس ڈرم میں وہ اپنی اپنی ہر آئٹم جو ہے وہ ڈال لیتا ہے. اس کے بعد اس کو ہر آئٹم کو علیحدہ علیحدہ وہ پیک کر لیتے ہیں. پیک کرنے کے بعد کے اوپر لکھ دیتے ہیں کہ اس کے اندر یہ چیز ہے. اب مختلف کمپنیاں ہیں, ان کے مختلف پیکنگ کرنے والے جو سامان ہیں. اب برطانیہ میں زیادہ تر 40 اور 45 kg کی پیکنگ آتی ہے, لیکن ہر آئٹم علیحدہ علیحدہ ہوتی ہے. اگر کسی بیل میں 40 kg مال ہے اور اس میں 40 کلو ٹوپی ہے تو صرف ٹوپی ہے. اگر 40 کلو ہے kg ہے تو اس میں 40 kg جراب بھی ہے. اگر کسی میں سویٹر ہے تو سویٹر ہے, چلڈرن سویٹر ہے تو چلڈرن سویٹر. ہر آئٹم وہاں سے علیحدہ ہو کر پاکستان میں آتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی اس کا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کتنے پیسوں سے سٹارٹ کر سکتا ہے؟ یہ دنیا کا سستا ترین بزنس ہے. اگر ایک آدمی کے پاس 2000 روپیہ بھی ہو تو وہ ٹوائز آتے ہیں مختلف ممالک سے, وہ 2000 روپے کی ایک بوری لے جا کر اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتا ہے. پھر اس کے بعد بڑھتے جاؤ تو پھر اس کی کوئی حد نہیں ہے. 10,000 ہو, 10 لاکھ ہو, 20 لاکھ ہو, 50 لاکھ ہو, کروڑ روپیہ ہو. لیکن ایک مزدور آدمی, ایک غریب آدمی 2-4-5 ہزار روپے سے اپنا کاروبار سٹارٹ کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پال سکتا ہے. بالکل جی. ان کا جو واٹس ایپ نمبر ہے وہ نیچے ٹکر میں چل رہا ہے, تو اگر آپ ان سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اگر کوئی آپ کا کویشچن ہے, کوئی کویشچن کرنا چاہتے ہیں, بقایا انہوں نے ڈیٹیل کے ساتھ بتا دی ہے. تو حضرت صاحب, اگر کوئی اور چیز جو آپ بتانا چاہتے ہیں جو رہ گئی ہے تو وہ آپ بتا دیں. دیکھو جی, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں وہ انتہائی کمزور ترین ہیں, اور پاکستان میں چند خاندان ہیں جو امیر سے امیر تر ہوتے جا رہے ہیں, اور 90-95% لوگ جو ہیں وہ غریب سے غریبت تر ہوتے جا رہے ہیں. یہاں پر دولت کی بھی کوئی حد نہیں ہے اور غربت کی بھی کوئی حد نہیں. یہ ایک آئٹم ایسی ہے کہ جو غریب کے لیے ایک اللہ کی نعمت میں سمجھتا ہوں کہ یہ شمار ہوتی ہے. یہ جو واسکٹ میں نے پہنی ہوئی ہے, اگر لنڈا بازار سے لیں تو یہ 200 روپے کی مل جائے گی.
اگر آپ بنوائیں تو یہ 5,000 روپے کی بنے گی. اسی طرح ایک سویٹر ہے, لنڈا بازار سے لیں تو 25-50 روپے کا مل جائے گا. اگر آپ کسی مال سے جا کر لیں گے تو وہ 4-5 ہزار روپے میں ملے گا. یہاں سے کوٹ اچھی حالت میں 200-300 روپے کا مل جائے گا. اگر آپ کپڑا لیں اس کو سلائیں تو وہ ایک کوٹ آپ کو 10,000 روپے میں ملے گا. اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. میں حکومت سے آپ کے اس چینل کی وساطت سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ خدا را ہماری اس آئٹم کو درآمدی محصولات سے مستثنیٰ قرار دیا جائے. اس کے اوپر جو سیل ٹیکس ہے, درآمدی ڈیوٹی ہے, ایڈیشنل سیل ٹیکس ہے, ان کو ختم کیا جائے. اگر حکومت اپنے یہ ٹیکسز ختم کر دے تو میں ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ آج ہی اس کی قیمتیں آدھی ہو جائیں گی اور غریب سکھ کا سانس لے گا. نہ صرف اس کو انسان پہنتے ہیں بلکہ ابھی جب دسمبر جنوری آئے گا تو آپ دیکھیں گے گلی گلی محلے محلے میں بکریوں نے بھی یہ ہمارے سویٹر پہنے ہوتے ہیں, جانوروں نے, گھوڑوں نے اور بیل والوں نے, بیل جو ہوتے ہیں ان کے اوپر لنڈے کے پرانے کپڑے پڑے ہوتے ہیں. اسی طرح آپ چلتے جائیں شمالی علاقہ جات کی طرف تو جیسے جیسے آپ آگے جاتے جائیں گے اس کی ضرورت و اس کی اہمیت بڑھتی جائے گی. اور وہاں پر سردی بھی بہت زیادہ ہے اور غربت بھی بہت زیادہ ہے. سال کے 12 مہینے وہاں پہ اس کا استعمال ہوتا ہے. تو میری آخر میں پھر ایک مرتبہ وزیر اعظم پاکستان سے درخواست ہے کہ ہماری اس آئٹم کو انسانی بنیادوں, ہمدردی کی بنیادوں پر اس کو تمام محصولات سے مستثنیٰ قرار دیا جائے.